بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمارے ساتھ دو زائر سید حسن رضا اور سید حسن جعفری صاحب موجود ہیں، جنہوں نے الحرمین کے ساتھ ونٹر ویکیشن 2018 میں سفر زیارت کربلا کیا۔ اس وقت واپسی کا سفر ہے اور نجف ایئرپورٹ جانے کے لیے تیار ہیں۔ ہم حسن بھائی اور جعفری بھائی سے پوچھتے ہیں کہ ان کا یہ سفر زیارت جو ہے اس کے بارے میں تاثرات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا الحرمین والوں کے ساتھ یہ دوسرا وزٹ ہے۔ اس سے پہلے میں نے 2012 میں عمرہ الحرمین والوں کے ساتھ کیا تھا، تو میں اس کی وجہ سے ان کی سروسز سے بہت زیادہ متاثر ہوا، بہت زیادہ اس میں رحمت بھی کی اور بہت اچھی زیارتیں بھی انہوں نے کرائیں، ایڈمنسٹریشن بہت اچھی تھی۔ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے 2018 میں ونٹر ویکیشن لیا فیملی کے ساتھ، الحرمین والوں کے ساتھ میں نے زیارات عراق کا جو پروگرام بنایا اور الحمدللہ کراچی سے لے کر اور یہاں نجف سے لے کر کربلا سے وشواس میں مسیت، ماشاءاللہ ساری ہی زیارتیں جو ہے نا وہ ہم لوگوں نے کی ہیں اور کوئی الحرمین والوں نے کوئی کنجوسی نہیں کی اس حوالے سے، اور تمام پروگرام بہت اچھے ہوئے، مجالس وغیرہ کا بھی بہت اچھا، نظر انداز کا بھی بہت اچھا یہاں پر اہتمام ہوا اور ایڈمنسٹریشن بہت اچھی تھی۔ جہاں پر ہمیں ہوٹل میں ٹھہرایا وہ زیارات اپنا حرم کے بہت ہی نزدیک تھے، جس کی وجہ سے ہماری خواتین کو اور بزرگ لوگوں کو آنے جانے میں زیادہ دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اللہ تعالیٰ آج کی توفیقات میں اور اضافہ فرمائے اور ہماری دعا ہے کہ ہم جب بھی آئندہ بھی زیارات کا پروگرام بنائیں تو انشاءاللہ الحرمین والوں کے ساتھ۔ بہت بہت شکریہ جعفری بھائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ میرا عراق کا زیارت کا پہلا سفر تھا کاروان الحرمین کے ساتھ۔ میں کاروان الحرمین کی تمام عہدے داروں کو، ان کے کارکنوں کو، ان کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے جس محنت اور جان پشانی کے ساتھ کام کیا دن و رات ہمارے آرام کے لیے، اور اس سے بہتر میرے خیال میں ممکن نہیں تھا جتنا انہوں نے کیا، اور میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو۔